Ya Nabi Salam Alayka Ya Rasul Salam Alayka Ya Habib Salam Alayka Salawatullah. Subscribe kijiye hamare channel aur dabaiye bell ka icon taki aapko regular notification updates mil sake. Qiyamah ki kachehri mein سب سے پہلے جو کیس پیش کیا جائے گا اللہ کی عدالت میں سب سے پہلے جو مقدمہ پیش کیا جائے گا اللہ کی عدالت میں وہ حابیل اور قابیل کا ہوگا وہ قاتل اور مقتول کا ہوگا دنیا میں جتنے لوگ قتل ہو رہے ہیں اور جتنے لوگ قتل کر رہے ہیں قیامت کے دن ہر قتل ہونے والا اس کی گردن بے گناہ قتل ہونے والا ایک کسی کو عدالت پھانسی پہ چڑھا دیتی ہے وہ تو کسی جرم میں قتل ہوا ہے اگر وہ بے گناہ چڑھا ہے تو وہ جج بھی پکڑا جائے گا وہ گواہ پکڑے جائیں گے وہ جھوٹا کیس لکھوانے والے سارے پکڑے جائیں گے سب کو اللہ جہنم میں ڈالے گا تو ہر مقتول اپنی گردن کو ہاتھ میں لائے گا اور قاتل کے گریبان میں سے ہاتھ ہوگا اور اللہ تعالیٰ سے کہے گا یا اللہ اس سے پوچھ اس نے مجھے کیوں قتل کیا تو خوفناک جرم ہے کسی مسلمان کا خون بہانا کسی انسان کا خون بہانا کسی انسان کو نہ قتل کرنا اگر اس کی نیکیوں کا پلڑا جھک گیا ہلکا ہو گیا اور گناہ بڑھ گئے تو فرشتہ کہے گا یہ ناکام ہو گئی تو اللہ تعالیٰ کہے گا حضور ہو پکڑو پکڑ لو ہو پانچو کمر جہیم سلو ہو جہنم میں پھونو اسے کباب کی طرح تو مجھے دیکھو میری طرف دیکھو جب اس کو پکڑنے لگیں گے نا تو فرشتے اب پکڑنے آ رہے ہیں تو حد کر ہی نہیں لگائیں گے اے دیکھو یہاں سے پکڑیں گے یہاں ہاتھ ڈالیں گے یہاں منہ میں ہاتھ ڈالیں گے یہاں اور اس کو ایسے کھینچے گا ایک فرشتہ منہ میں ہاتھ ڈال گا یہ جھٹکا لے گا تو اس کا نچلا جبڑا سارا نکل کے وہ چلا جائے گا اتنا لمبا اس کا جبڑا ہو جائے گا اور وہ پھٹ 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 کلا بازیاں کھاتا گرے گا تو وہ فرشتے کہیں گے تم پہ رحمان نے رحم نہیں کیا ہم کہاں سے رحم کریں تو پھر اللہ کہے گا ہاں اب اسے جہنم کا لباس پہناؤ کیا یاد سراویلوں میں قاطران لک یہ سڑکوں پہ جو لک بچھاتے ہیں تو لک کو گرم کر کے اس کے جسم کے اوپر چڑھا دیا جائے بخشا وجوہ النار ان کے چہروں پہ آگ کی ٹوپی چڑھا دی جائے یسری اللہ کل نفس ما کسبت ان اللہ سریع الحساب تاکہ ہر ایک کو اس کا کیے کا بدلہ ملے پھر اسے فرشتے پکڑیں گے گھسیٹیں گے اور جہنم کی آگ کی طرف کھینچ کر لے جائیں گے انہا لغا نزاعة للشوا تدعو من ادبر وتملى وتولى وجمع فاوعى او میرے بھائیو اگر جہنم سے سوئی کے ناکے کے برابر سوراخ ہو جائے ایک سوئی میں دھاگا ڈالنا کمزور نظر والے کو مشکل ہوتا ہے کہ اس کا سوراخ تنگ ہوتا ہے پر روایت میں آتا ہے ایک سوئی کے ناکے کے برابر اگر جہنم میں سے سوراخ کر دیا جائے تو اس میں سے جو آگ نکلے گی ساری دنیا کے انسانوں کو جلا کے راک کر دے گی یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلاة